बोले अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा, आज हम अपनी दरसी किताब के 5वें सबक का आगाज करने जा रहे हैं। हमारा आज का मौजू जो है वो वालिदैन के हवाले से है। सबक का उन्वान है अना उहिब्बु उम्मी व अबी। अना जो है आई का माना देता है, उहिब्बु पसंद करता हूं, मैं पसंद करता हूं, मैं चाहता हूं, मेरी मोहब्बत है। उम्मी अपनी माँ के साथ, व अबी और अपने बाप के साथ। अना उहिब्बु उम्मी व अबी, ये हमारा आज का मौजू है। इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएं कि वो माँ बाप के एहसानात से आगाह हो सके। माँ बाप के एहसानात हमारे ऊपर बहुत ज्यादा है। अल्लाह ताला के एहसानात के बाद जिन एहसानात की शुक्रगुजारी इस्लाम ने हमें अदा करने का हुक्म दिया है वो वालिदैन के एहसानात हैं। और इसी तरह वालिदैन के हकूक क्या है, हमारे ऊपर वालिदैन की जिम्मेदारियां क्या है, उन हकूक के बारे में हमें पता चल सके। और कुछ ग्रामर के हवाले से फेल माजी के सीगों की पहचान, फेल माजी के और इस तरह फेल मजारे के 14 सीगे होते हैं। एक लफ्ज मुख्तलिफ एराबी सूरत इख्तियार करता है और हर बार उसका मानी बदल जाता है। अजीज तलबा, ये हमारे सामने दो तस्वीर जो है सामने है। इस एक में एक बेटा जो है अपने बाप की को दवा पिला रहा है और दूसरे में एक बेटा अपनी माँ को अपने पुश्त पे उठाए, अपने कंधों पे उठाए उसे बैतुल्लाह की जियारत करा रहा है। दो बहुत बड़े अमल हमें सामने दिखाए गए हैं जिससे हमें वालिदैन की मोहब्बत जो है हमारे दिल के अंदर रोशनास कराने की कोशिश की गई है। आइए अपने सब का आगाज करते हैं। पहले मैं आपके सामने अरबी इबारत पढ़ूंगा, फिर इसके बाद इसके जो डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनकी एक एक वर्ड की का मानी बताऊंगा आपको, और फिर बा मुहावरा एक एक सेंटेंस का तर्जुमा करूंगा। उहिब्बु उम्मी लिअन्नहा तफीज़ु रहमतन व हनानन। इन्नल उम्मा फदलुहा अलैना अज़ीमुन फ़इन्नहा वलदतना व रब्बतना। क्या माना है इसका? उहिब्बु, जिस तरह लेसन के आगाज के अंदर अना उहिब्बु, मैं मोहब्बत रखता हूं, मेरी मोहब्बत उम्मी मेरी माँ के साथ है। लिअन्नहा, ये हा का प्रोनाउन जो है, ये इसम ज़मीर जो है ये माँ के लिए इस्तेमाल हुआ है, मुअन्नस के लिए। अरबी ज़बान में प्रोनाउंस जो है 14 प्रोनाउंस हैं मुख्तलिफ। तो हु का प्रोनाउन जो है ये मुज़क्कर के लिए, वाहद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हा जो है ये मुअन्नस के इस्तेमाल करते हैं। मैं अपनी माँ से मोहब्बत करता हूँ, लिअन्ना है क्योंकि वो जो है तफीज़ु रहमतन, मुझे रहमत अता करती है, उसकी रहमत का फैज मुझे मिलता है। वह हनानन, और उसकी मोहब्बत मुझे मिलती है। मैं अपनी माँ से इसलिए मोहब्बत करता हूँ कि वो मुझे रहमत अता करती है, मोहब्बत अता करती है। ठीक है जी। दूसरा सेंटेंस, इन्नल उम जो है अरबी ज़बान में हर असल जो चीज होती है, रूट जो होती है, जो जड़ होती है, उसको कहते हैं। जिस तरह हदीस के अल्फाज है, अल खम्रु उम्मुल खबाइस, ये जो शराब है ये तमाम बुराइयों की जड़ है। माँ भी जड़ का काम देती है और इससे आगे शाखें जो है औलाद की सूरत में आती हैं, तो इसलिए माँ को कहा गया। इन्नल उम्मा, ये जो माँ है,
फजलुहा, फजल और भी उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, फजीलत है इसकी, हा इसकी, ये प्रोनाउन जो हा का इस्तेमाल हुआ ये माँ के लिए इस्तेमाल हुआ है। माँ का की फजीलत हमारे ऊपर जो है, अलैना हमारे ऊपर, अजीमुन बहुत ज्यादा है। माँ हमारे ऊपर बहुत ज्यादा फजीलत रखती है, माँ का हमारे ऊपर बहुत ज्यादा फजल है, माँ की हमारे लिए बहुत ज्यादा कदर है। वजह भी दी हुई, फ़इन्नहा, ये माँ जो है, वलदतना, इसने हमें पैदा किया है। वलदा यलिदु, औलाद, वलदा उसने पैदा किया, यलिदु वो पैदा करता है, औलाद पैदा की हुई मस्दर है। तो वलदतना, ना जो है ये प्रोनाउन है, इसने हमें पैदा किया है। और व रब, रब्बतना, रब्बा युरब्बी तरबिया, ये पालना, जिस तरह रब को रब कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब, सारी तारीफें उस रब के लिए हैं जो पालने वाला है, अल आलमीन, सारे जहानों का। ऐसे ही व रब्बतना, इसने हमारी तरबियत की है। ठीक है, माँ का फजल हमारे ऊपर बहुत ज्यादा है, इसने हमें पैदा किया है और इसने हमारी तरबियत की है। अब बाप की बात हो रही है, उहिब्बु अभी, मैं अपने अब्बा से भी मोहब्बत करता हूँ। वजह उसकी, लिअन्नहु, पीछे हमारा जो प्रोनाउन आया था वो था हा, ठीक है। अब यहाँ आया हु, ये देखें, यहाँ हा का प्रोनाउन आया है, ये देखें ये प्रोनाउन है लिअन्नहा। उम्मी की जब माँ की बात आई तो इसका प्रोनाउन हा, और जब बाप की बात आई उसके लिए प्रोनाउन इस्तेमाल हुआ हु। ठीक है, तो हम जिस तरह करते हैं हु हा, ये वो वाला हु हा नहीं है, ये अरबी ज़बान के प्रोनाउंस है, हु, अल्लाहु। ठीक है, इस तरह हा मुअन्नस के लिए। उहिब्बु अभी, मैं अपने अब्बा से मोहब्बत करता हूँ, लिअन्नहु, क्योंकि वो जो है, युआविनुनी, युआविनु तावन, आवन युआविनु, मुआवन मददगार उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। नी, नून छुट्टी है, नी, ठीक है, मेरी, ये मेरे साथ बाप जो है तावन करता है, मेरी मदद करता है, मेरा साथ देता है। फी में जमी सारे मराहिल हयात, हयात कहते हैं जिंदगी, ममात कहते हैं मौत को, मरहला उसकी जमा मराहिल है, जमी कहते हैं सारे, जिंदगी के जितने भी उमूर हैं, जितने भी काम काज हैं, जितने भी मरहले हैं, सारे मराहल में बाप जो है ये मेरा साथ देता है। वल अब, अबुन बाप, फजलुहु, इस बाप की फजीलत, अलैना हमारे ऊपर, कबीरुन बहुत ज्यादा है। पीछे भी हमने माँ की फजीलत पढ़ी, इसकी माँ की फजीलत हमारे ऊपर बहुत ज्यादा है। यहाँ लफ्ज इस्तेमाल हुआ कबीर, बड़ा, आपके सर भी है, इंग्लिश के सर है, सर अली कबीर, बड़े सर है, अली उनका नाम है। ठीक है, वल अब फजलुहु अलैना कबीर, बाप की हमारे ऊपर फजीलत है बहुत ज्यादा, कबीर। ठीक है, किबर बढ़ापे के लिए इस्तेमाल भी करते हैं। ये बाप जो है, लिअन्नहु युरब्बीना व युअल्लिमुना व युनफिकु अलैना, बाप की फजीलत की 3 वजूहात यहाँ बयान की है। माँ की फजीलत भी बयान हुई, यहाँ बाप की फजीलत भी बयान हुई है। पहली क्या है, माँ ने हमें पैदा किया था और उसने हमारी तरबियत की थी। यहाँ बाप के बारे में बयान किया जा रहा है, लिअन्नहु युरब्बीना, बाप भी तरबियत करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औलाद के बारे में वालिदैन से क्या फरमाया, किसी बाप का अपने बेटे को अच्छी बात सिखा देना अल्लाह के रास्ते में एक सा खर्च करने से बेहतर है। सा एक पैमाना होता है, बर्तन होता है जिसके अंदर 3.5 किलो कोई जिन्स जो है वो डाली जाती है। तो औलाद की तरबियत माँ की भी जिम्मेदारी है और बाप की भी जिम्मेदारी है। बाप की मैं से मोहब्बत क्यों करता हूँ, युरब्बीना, वो मेरी तरबियत करता है, वो हमारी तरबियत करता है। वयुअल्लिमुना, अल्लमा युअल्लिमु, तालीम, सिखाना है, सिखाता है वो हमें बहुत सारी जिंदगी की चीजें सिखाता है। उस्ताद, बाप भी उस्ताद है, वो हमें तालीम देता है, सिखाता है।
وہ ہماری تربیت کرتا ہے. اور وَيُنْفِقُ عَلَيْنَا، انفقا ینفقو، انفاق خرچ کرنا، وہ یوں خرچ کرتا ہے ہمارے اوپر. باپ کما کے لے کر آتا ہے اور کما کر لانے کے بعد وہ ہمارے اوپر جتنی بھی ضرورت ہے ہماری وہ ساری پوری کرتا ہے، وہ ہمارے اوپر خرچ کرتا ہے. باپ کی بھی بڑی فضیلت ہے ہمارے اوپر، وہ ہماری تربیت بھی کرتا ہے، وہ ہمیں سکھاتا بھی ہے اور ہمارے اوپر خرچ بھی کرتا ہے. جی عزیز طلبا، اب اس کے بعد پہلے ماں کا ذکر آیا، پھر باپ کا ذکر آیا. ماں کا ذکر آیا، ماں نے ہمیں پیدا کیا، ہماری تربیت. باپ نے ہماری تربیت بھی کی، ہمیں سکھایا بھی اور ہمارے اوپر خرچ بھی کیا. ان اللہ فرض علینا ان نحسن الیہما. عربی زبان میں ہو اور ہا پروناؤنس، لیکن جب دو کٹھے آ جائیں تو ان کے لیے ہما کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ بھی پروناؤن ہے. تو یہاں ماں کا بھی ذکر آیا، یہاں باپ کا بھی ذکر آیا، تو یہاں پروناؤن ہما اصل میں ہے. یہاں الی کی وجہ سے اس کی اعرابی حالت، اس کے نیچے ہم نے زیر لگائی، الیہما. ان اللہ، بے شک اللہ نے، فرض کیا ہے. فرض کون سی چیز ہوتی ہے جس کا ادا کرنا ضروری ہوتا ہے، ادا نہ کریں گناہ ملتا ہے. 5 نمازیں ہمارے اوپر فرض ہیں. 8ویں کا بچہ 7ویں کا بچہ جو ہے اس کے اوپر نماز فرض. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچہ 7 سال کا ہو جائے اسے نماز کا حکم دے، 3 سال اس کی تربیت کرے، 10 سال کا ہو جائے نہ پڑھے تو اس کے اوپر سختی بھی کرنے کا حکم دیا گیا ہے. نماز ہمارے اوپر فرض ہے. ان اللہ فرض علینا، والدین کے بارے کے ساتھ احسان کرنا ہمارے اوپر فرض ہے. یہ ہماری ذمہ داری بچوں کو سمجھ لینا چاہیے. ان نحسن الیہما، ہم احسان کریں. احسان کیا ہوتا ہے؟ کسی کے ساتھ بڑھ چڑھ کر سلوک کرنا. آپ کسی کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں تو آپ اس کا جواب اچھے انداز سے دیتے ہیں. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان سے چکایا جاتا ہے. روپے پیسے سے کسی کا احسان نہیں چکایا جا سکتا، صرف آپ احسان کا بدلہ احسان سے کریں گے. تو والدین کے ساتھ سب سے زیادہ احسان کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے. یہ حکم نہیں ہے، یہ فرضیت ہے، یہ ضروری ہے. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے، یہ فرض ادا نہیں کریں گے تو پھر کیا ہے، ہم اپنی ذمہ داری پوری نہیں کریں گے. تو دونوں کے ساتھ، ماں کے ساتھ بھی کرنا ہے، باپ کے ساتھ بھی کرنا ہے. گویا ماں کے ساتھ 3 بار احسان کرنے کا حکم دیا گیا، باپ کے ساتھ 1 بار. گویا والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے، لیکن باپ کی نسبت ماں کے ساتھ 3 گنا زیادہ احسان کرنے کا حکم دیا گیا. کالا اللہ تعالی، ہم اللہ تعالی کہتے ہیں. اللہ کو تعالی کیوں کہتے ہیں؟ اللہ، یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، اور اللہ جو ہے تعالی بلند ہے. اللہ زمین و آسمان کا مالک ہے اور اس کی کرسی بہت بلند، ٹھیک ہے، اور اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے. اللہ علی العرش استوى، اس لیے علو بلندی کہتے ہیں. تعالی بہت بلند ہے. قال اللہ تعالی، اللہ تعالی نے ہمیں کیا کہا؟ قرآن کی آیت، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 اور 24 ہے، جو والدین کے حقوق کے حوالے سے جو ہے وہ بیان کی گئی ہے. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. عزیز طلباء، یہ 2 آیتیں ہیں سورہ بنی اسرائیل کی 23 اور 24. آج ان دونوں آیتوں کی زیادہ ڈیٹیل میں وضاحت نہیں کروں گا، سمپل اس کا معنی بتا کے آگے نکل جاؤں گا. اگلے لیکچر میں ہم انشاءاللہ ان دونوں آیتوں کو ٹرانسلیٹ کریں گے اور ان کو اچھی طرح سمجھیں گے. یہ ہمارا اگلے سبق کا جو آغاز ہوگا یہاں سے، ان اللہ فرض علینا، انشاءاللہ یہاں سے سٹارٹ کریں گے. اب ہم اس سبق کے اگلے حصے کے اندر تھوڑا سا ہم آگے بڑھتے ہیں.
چونکہ مجھے آپ کے ساتھ لیسن شیئر کرنا ہے، اس کے ڈیفیکلٹ ورڈ کے معنی بتانے ہیں، زیادہ طوالت میں یہ لیسن چل جائے گا، اس لیے میں آج اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کر رہا، آگے بڑھ رہے ہیں، آگے بڑھیں۔ یجب علینا الحقوق الکثیرۃ للوالدین منہما، یجب واجب، ضروری، اوپر فرض، سب سے پہلے فرض، پھر واجب، پھر سنت، وہ چیز جو ہمارے اوپر کرنا جس کا ضروری ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں واجب۔ یجب علینا، واجب ہے ہمارے اوپر، الحقوق الکثیرہ، کثرت، قلت کمی، کثرت زیادہ، ہمارے اوپر والدین کے بہت سارے حقوق ہیں، ان سارے حقوق کو آج ہم یہاں گر نہیں رہے، منہا، ان میں سے چند ایک حقوق یا 5 حقوق دیے ہوئے ہیں، وہ کون سے ہیں؟ اطاعت الوالدین، والثانی خدمت الوالدین، والثالث القول الکریم لہما، نمبر الرابع العنایۃ بہما فی الکبر، والخامس الدعاء لہما بالرحمت فی الدنیا والمغفرت فی الآخرہ۔ عزیز طلبہ، یہاں 5 حقوق والدین کے بتائے گئے ہیں، تو یہاں یہ 5 حقوق کی وضاحت جو ہے انشاءاللہ میں اپنے اگلے لیکچر میں کروں گا۔ یہاں جنرلی آپ کو بتا رہے ہیں، پہلا حقوق کیا ہے؟ والدین کی اطاعت کرنی ہے، دوسرا حقوق کیا ہے؟ خدمت کرنی ہے، ان سے جب بھی بات کرنی ہے عمدہ طریقے سے، قول کریم، نرم گفتگو کرنی ہے ان سے، اور جب وہ بوڑھے ہو جائیں ان کا دھیان رکھنا ہے، اور زندگی ہو ان کی تو ان کے لیے رحمت کی دعا کرنی ہے، فوت ہو جائیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنی ہے، آخرت کے اندر اللہ ان کو معاف کر دے۔ تو یہ جلدی سے میں نے آپ کو یہ لیسن کا آج انٹروڈکشن کروا کے آگے بڑھ رہا ہوں۔ اب اس سبق کے اندر ہمارے پاس کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز آئے ہیں، وہ کیا ہے؟ تفیض علینا بالرحمہ، فرسٹ پیراگراف کے اندر آیا تھا، ٹھیک ہے، ماں والدتنا، ٹھیک ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، ربتنا، تربیت کی ہے ہماری، حنان، ٹھیک ہے، اس نے ہمارے لیے اپنی محبت اور شفقت کا انداز بنایا ہے، یعاون، وہ تعاون کرتا ہے، مدد کرتا ہے، ينفق، خرچ کرتا ہے، قضا، اس نے فیصلہ دے دیا، لا تنہر، مت جھڑک، الکبر، بڑھاپا، کلاہما، ان دونوں کے ساتھ، اخفص، نرم رکھ، اطاعت کر، العنایہ، دھیان رکھنا، خیال کرنا، الکریم، عمدہ، ٹھیک ہے، اور نرمی کا معنی آتا ہے۔ تو یہ چند ایک کلمات ہیں، اب ان کلمات کے معنی جو ہے یہاں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تفیدو، جو اوپر ورڈ دیا ہوا اس کا معنی ہے بہاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہمیں عطا کرتا ہے، پانی کا بہنا، بہت زیادہ کسی چیز کا بہتات، کثرت ہونا، تفیض، بہاتا ہے، والدتنا، اس نے ہمیں جنم دیا، ربتنا، اس نے ہماری پرورش کی، ٹھیک ہے، حنان، شفقت اس نے ہمارے ساتھ کی، مہربانی کی، یعاون، وہ تعاون کرتا ہے، ينفق، وہ خرچ کرتا ہے، قضا، اس نے فیصلہ کیا۔ عزیز طلبہ، اس کے بعد اگلے ورڈ ہے، یہ گلوزری کے اندر یہ کلمات دیے ہوئے ہیں کچھ، ان کو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور کچھ یہ والے ورڈ ہیں، لا تنہر، مت جھڑک، الکبر، بڑھاپا، کلاہما، دونوں کے ساتھ، وہ دونوں، اخفض، بچھا دے، نرم کر دے، الکریم، مہربان، العنایت، توجہ، اطاعت کرنا۔ عزیز طلبہ، آج میں نے آپ کے ساتھ اس سبق کو میں نے ریڈ کیا، ریڈ کرنے کے بعد ڈیفیکلٹ ورڈ کے معنی آپ کے ساتھ شیئر کیے، اور اس سبق کو آج آپ کو سمجھانے کی کوشش کی، اور والدین کے 5 حقوق آج آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ انشاءاللہ اپنے سبق کا اگلے جو ہے سبق کا آغاز ہم جو ہے وہ قرآن مجید کی جو 2 آیتیں ہیں ان کا معنی، ان کا ترجمہ کریں گے، اور اس کے بعد 5 والدین کے حقوق، اس کے بعد کچھ ہم ایکسرسائز کی طرف بڑھیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔